أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الف لام چینل کی طرف سے آج میں آپ دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ کسی غریب فیملی کے ساتھ مالی مدد کرنا چاہتے ہیں، تعاون کرنا چاہتے ہیں تو یہ ایزی پیسہ کا اکاؤنٹ موجود ہے، آپ اس پر تعاون کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ اجر دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے صبح کی نماز فجر مقررہ وقت پر ادا کی تو ایسا شخص دن بھر اللہ تعالیٰ کی پناہ اور ذمہ داری میں ہے۔ یعنی ایسے شخص جس نے فجر کی نماز پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ کے ذمے یہ ہے کہ اس کی حفاظت کرے۔ صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس چینل کو سبسکرائب کرے اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو پانچ وقت کی نماز کا پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔